ہاں جی، تو السلام علیکم فرینڈز، آپ کو اے بی ٹائپنگ اسٹوڈیو میں ویلکم کہتے ہیں۔ ہم اس میں آپ کو بتائیں گے کہ ٹائپنگ سپیڈ کو کیسے بڑھاتے ہیں اور مینٹین کیسے رکھتے ہیں۔ جی ہاں، اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو ہمارے چینل اے بی اسٹوڈیو کو سبسکرائب کریں، لائک اور بیل کا آئیکن دبانا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔ جی ہاں، ہم آپ کو اس میں ٹائپنگ کے بارے میں بہت ہی اچھی معلومات دیں گے اور اب آپ کو ڈیمو بھی کر کے دکھا دیں گے۔ اور اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو انشاءاللہ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ نیکسٹ ویڈیو کس بارے میں ہو، اور نیکسٹ ویڈیو میں ہم آپ کو ٹائپنگ کے ٹپس بتائیں گے۔ اس میں تو خالی ڈیمو بتائیں گے کہ میری ٹائپنگ سپیڈ کتنی ہے، اور اس کو آپ اس طرح کی ٹائپنگ کیسے کر سکتے ہیں۔ جی تو ویڈیو کو شروع کرنے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک اور بیل کا آئیکن دبانا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔ ویڈیو کرتے ہیں۔ جی تو ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں ہم ایک ہی پیراگراف سے، جیسے کہ ہسٹری آف فوٹوگرافی۔ 1 منٹ کا ٹائم لگایا ہے، 1 منٹ میں اسٹارٹ ٹیسٹ۔ ادھر میں آپ کو اپنی ٹائپنگ سپیڈ دکھا دیتا ہوں کہ میری کتنی ہے۔ اگر آپ کو میری ٹائپنگ سپیڈ اچھی لگے تو کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، اور اس طرح کی سپیڈ بڑھانے کے لیے ہم آپ کو بتائیں گے ٹپس وغیرہ۔ ہماری ساری ہی ویڈیو انفارمیٹیوز ہوگی۔ جی تو شروع کرتے ہیں ٹائپنگ ہسٹری آف فوٹوگرافی۔ جی تو دیکھتے رہیے ہمارا چینل اے بی ٹائپنگ اسٹوڈیو۔ اگر آپ کو ہماری سپیڈ اچھی لگی تو کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، اور اس طرح کی فارمیٹیو ویڈیو آپ سے شیئر کرتا رہوں گا، جیسا کہ اب میں آپ کو ٹائپنگ کا ڈیمو دے رہا ہوں۔ اور نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ نیکسٹ ویڈیو میں کون سی ٹپس بتاؤں کہ سپیڈ بڑھا سکیں۔ لیکن بتانی تو میں نے ہے، لیکن آپ کی بھی خواہش ضروری ہے کہ آپ کون سی سپیڈ بڑھانا چاہتے ہیں، جیسا کہ میں دکھا رہا ہوں آپ کو ڈیمو۔ جی تو میں آپ کو سپیڈ دکھاتا ہوں۔ یہ دیکھیں میری تقریباً کم از کم 47 سپیڈ، اور تھوڑی سی غلطیوں کی وجہ سے 43 سپیڈ ہے۔ انشاءاللہ اس سے بھی آپ کی زیادہ سپیڈ ہوگی، اور اس سے بھی آپ کی زیادہ سپیڈ ہوگی جو میں آپ کو ٹپس بتاؤں گا۔ اور ٹپس میرے پاس ایک بہت بڑا تقریباً میرے پاس پیج ہے، اور اس پیج تقریباً آپ 11-12 دن لگائیں گے تو وہ آپ کا پیج جو ہے تقریباً 10-12 دن میں کمپلیٹ ہو جائے گا۔ کمپلیٹ ہونے کے بعد وہ جو پیج ہے وہ اس کے بعد اس میں ایک پیراگراف ہوں گے۔ پیراگراف میں آپ کو وہ جو چیزیں ہوں گی وہ لکھنی ہوں گی۔ اس کے بعد آپ ٹائپنگ ماسٹر پہ جائیں گے، ادھر اسٹڈینگ میں جا کے ادھر پریکٹس کریں گے، لیکن اس کے بعد آپ کی یہ سپیڈ آئے گی۔ یہ سپیڈ تو میں نے عام نکالی ہے نا، لیکن اس سے زیادہ میں تھوڑی سی آپ کو کر کے دکھاؤں گا ڈیمو نیکسٹ ویڈیو میں، اور دکھاؤں گا کہ میری تقریباً 50 ابو سپیڈ ہے۔ جی ہاں، تو میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گا۔ اتنے کے لیے اللہ حافظ۔ اگر ہماری ویڈیو اچھی لگے ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک اور بیل کا آئیکن دبانا، کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ ہماری ویڈیو کیسی لگی آپ کو۔ اللہ حافظ۔